الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. یہ پندرہواں پارہ ہے، یہاں سے شروع، اور یہ سورت سورہ بنی اسرائیل، اس میں 111 آیتیں ہیں اور 12 رکوع ہیں. ترتیب کے اعتبار سے اس سورت کا نمبر 17واں نمبر ہے، یعنی سورہ فاتحہ، بقرہ، آل عمران، نساء، اس طرح سے جب ہم گنیں گے تو اس کا نمبر جائے گا 17واں آئے گا، 17ویں سورت ہے. اس سورت کے دو مشہور نام ہیں اور قرآن پاک میں یہ دونوں لکھے رہتے ہیں. بعض قرآن پاک میں اوپر لکھا ہے سورۃ بنی اسرائیل، اور وہاں حرمین شریف میں جو قرآن پاک ہیں جو وہاں چھپتے ہیں تو یہ رسم الخط بھی اس میں ہے، اس میں بنی اسرائیل لکھا ہے، اور وہ جو دوسرے انداز کا رسم الخط ان کا ہے اس میں لکھا ہے سورۃ الاسراء. تو دونوں صورت دونوں نام ہیں اس کے، بنی اسرائیل بھی اور اسراء بھی. تو بنی اسرائیل کیوں اس کو کہتے ہیں؟ کیونکہ اس میں بنی اسرائیل کا تذکرہ ہے، ان کی شرارتوں کا تذکرہ ہے اور دوسری چیزوں کا تذکرہ ہے، اس لیے پوری صورت کا نام رکھ دیا بنی اسرائیل. اور یہ بنی اسرائیل کیا چیز ہے؟ اس کا لفظی ترجمہ ہے اسرائیل کے بیٹے، اسرائیل کی اولاد. سوال یہ کون سا اسرائیل ہے اور ان کی اولاد کون سی ہے؟ یہ اسرائیل یہ لقب ہے حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کا، اور یہ قرآن پاک میں ہے. کل الطعام کان حلا لبنی اسرائیل الا ما حرم اسرائیل علی نفسہ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بنی اسرائیل کے اوپر ہم نے ہر چیز حلال کر دی تھی، یعنی بہت ساری چیزیں حلال کر دی تھی، البتہ وہ چیز جو اسرائیل نے خود اپنے اوپر حرام کر رکھی تھی. یعنی حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کسی بیماری میں مبتلا ہو گئے تھے، پھر انہوں نے نظر مانی. نظر کیا مانی؟ یا اللہ، اگر آپ مجھے شفا عطا فرمائیں گے اور یہ بیماری دور ہو جائے تو جو میرے نزدیک کھانے کی محبوب چیز ہے تو تیری رضا اور خوشنودی کے لیے میں اس کو ترک کر دوں گا، آئندہ کبھی میں اس کو استعمال نہیں کروں گا. تو وہ جو بیماری تھی وہ اللہ نے دور فرما دی. تو سب سے زیادہ بہترین چیز جو ان کو مرغوب تھی وہ اونٹ کا گوشت تھا، اس لیے حضرت نے فرمایا آج کے بعد میں تو اونٹ کا گوشت کھاؤں گا نہیں تاکہ نظر پوری ہو جائے. تو ان کی جو اولاد تھی تو چونکہ دیکھا ابو جان نہیں کھا رہے ہیں تو انہوں نے بھی نہیں کھایا. تو یہاں تک ان کے ذہنوں میں یہ رہا کہ اونٹ کا گوشت حرام ہے. اللہ نے فرمایا بھائی اونٹ کا گوشت حرام نہیں ہے، یہ پہلے سے بھی حلال تھا، البتہ آپ کے والد گرامی نے نظر مانی تھی، نظر کا پورا کرنا ضروری ہے.
तो उसकी देखा देखी में आपने फिर उसको बिल्कुल गोया कि हरामी करार दिया। तो उस जगह कुरान पाक ने याकूब अलैहिस्सलाम का लकब इसराइल फरमाया। सवाल इसराइल क्या चीज है, यह अरबी जबान का लफ्ज नहीं है, अरबी में मुंतकिल होकर आ गया। इसराइल का अरबी तर्जुमा है अब्दुल्लाह, क्या अल्लाह का खास बंदा। इसरा अब्द ईल अल्लाह, ईल जैसे जिब्राइल, क्या मीका ईल, तो इन नामों के आखिर में ईल ईल लगा हुआ है। तो ये ईल जो है ना, ये इब्रानी जुबान में अल्लाह ताला को कहते हैं, किसको? अरबी में तो अल्लाह, वहां ईल ईल अल्लाह तकरीबन मिलता जुलता है। तो इसराइल जो है ये याकूब अलैहिस्सलाम का लकब है, अल्लाह का खास बंदा, अल्लाह का खास बंदा। तो उसके बाद जो उनकी औलाद फैली तो बनी याकूब के बजाय उनको कहने के बनी इसराइल, क्या याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद, क्योंकि उनका तज़किरा इसमें है, फिर उनकी औलाद का नाम ही पड़ गया बनी इसराइल। आगे जाकर उनकी दो शाखें हो गई, कितनी? दो शाखें जी। पहले तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए और उनको बनाया नबी बनी इसराइल का, ठीक है। उसके बाद बहुत वक्त हो गया तो अल्लाह ताला ने दूसरा नबी भेजा, ईसा अलैहिस्सलाम। उन्होंने कहा या बनी इसराइल इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम, ए बनी इसराइल मैं तुम्हारी तरफ से रसूल बनाकर भेजा गया हूं। लेकिन सब लोगों ने माना नहीं, सब लोगों ने माना नहीं। तो ईसा अलैहिस्सलाम के ऊपर जिन लोगों ने ईमान लाया तो उनका नाम रद्दियत बाद में नसारा, क्या नसारा। और मूसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले उन्होंने अपने नाम रख दिया यहूद। तो इसलिए अब ये दो तबके बन गए, यहूद और नसारा, क्या तो दोनों को बनी इसराइल कहते हैं, दोनों को बनी इसराइल, इसलिए कि वो भी बनी इसराइल है, ये भी बनी इसराइल है। दोनों को अहले किताब भी कहते हैं, क्योंकि जिस तरह से उनको किताब मिली तौरात, उसी तरह से इनको मिली इंजील, जबूर भी उनको दे दी गई। तो कुरान पाक में जहां तज़किरा आएगा कहीं यहूद का, कहीं नसारा का, कहीं बनी इसराइल, कहीं अहली किताब का, ये सब एक ही, ये सब एक ही है। बहरहाल आखिर में फिर ये नसारा अलग हो गए और यहूद अलग हो गए। तो इसमें चूंकि तज़किरा है उनका, इसलिए सूरत का नाम रख दिया बनी इसराइल। दूसरा, इस सूरत की जो आयत, जो पहली आयत है, इसमें तज़किरा है जिसको हम अपनी जुबान में मेराज कहते हैं, क्या कहते हैं, उसका तज़किरा इसमें है। लेकिन मेराज का लफ्ज इसमें नहीं है, मेराज का लफ्ज इसमें, बल्कि असरा का लफ्ज आया, क्या सुभान अल्लाह जी, असरा। यह असरा ये फ़ैल माजी है, पास्ट टेंस, इसका मजदर इसरा बनेगा, क्या इसरा। जब असरा पढ़ेंगे तो ये पास्ट टेंस हो जाएगा फ़ैल माजी, इसका मजदर जब निकालेंगे तो बनेगा इसरा। कैसे? असलम युस्लिमो इस्लामन, तो इस्लाम मजदर बन गया। अक्रम युक्रिमो इक्रामन, तो इक्राम ये मजदर है, इस्लाम ये मजदर है। अनकर युनकर इनकार, अनकर उसने इनकार किया, इनकार इनकार करना, तो इसरा असरा युसरी इसरा। इसरा के माने आते हैं रात को किसी शख्स को सैर कराना, रात को, दिन को नहीं, दिन को नहीं। क्योंकि यह सफर रात में हुआ इसलिए इस सूरत का नाम रख दिया सूरत इसरा, यानी वो सूरत जिसमें उस सफर का तज़किरा है, वो सफर जो दिन में नहीं हुआ वो रात में किया गया, इसलिए इस सूरत का नाम है सूरतुल इसरा भी है। ये दो तो मशहूर हैं, ये दो तो, लेकिन एक तीसरा नाम भी है लेकिन वो गैर मशहूर है, क्या वो है? सूरह सुभान, क्या जी सूरह सुभान भी इसको कहते हैं। सर सूरह सुभान क्यों कहते हैं? उसकी वजह यह है इस सूरत का जो पहला लफ्ज है वो सुभान है, वो सुभान। जैसे सूरह रहमान का पहला लफ्ज अर रहमान अल्लमल कुरान, तो पूरी सूरत का नाम सूरह रहमान रख दिया। इसे सूरह यासीन का पहला लफ्ज आता है यासीन वल कुरान हकीम, इसे पूरी सूरत का नाम दिया सूरह यासीन। इसे कौफ अल कुरान मजीद,
پہلا لفظ چونکہ قاف آ گیا اس پہ پوری سورت کا نام رکھ دیا قاف. سعاد والقرآن ذی الذکر, پہلا لفظ چونکہ سعاد آ گیا اسے پوری سورت کا نام رکھ دیا سورہ سعاد. اس طرح اس میں چونکہ پہلا لفظ سبحان آ گیا, کیا آ گیا؟ سبحان آ گیا. اس لیے بعض حضرات نے فرمایا اس سورت کا تیسرا نام اگرچہ وہ مشہور نہیں ہے لیکن بہرحال وہ بھی ہے, وہ ہے سبحان. کیا اب سوال ہے کہ سبحان کیا چیز ہے؟ سبحان کیا چیز ہے؟ یہ مصدر ہے یا فعل ہے یا کیا چیز ہے؟ اس کا جواب ہے یہ مصدر ہے. کیا مصدر سے ہی نکلتے ہیں افعال وغیرہ. تو سبحان کا اگر ترجمہ کریں گے, اس کا ترجمہ کیا ہے؟ اس کا ترجمہ ہے تسبیح پڑھنا. کیا پھر مسئلہ ہوا تسبیح کسے کہتے ہیں؟ کسی کی پاکی بیان کرنا. کسی کی پاکی بیان کرنے کا مطلب کیا ہے؟ دیکھیں فلاں شخص عاجز ہے, کیا یہ اس کا نقص ہے؟ فلاں شخص بھول جاتا ہے, یہ اس کی کمی ہے نا. فلاں شخص ظالم ہے, یہ اس کی کیا ہے؟ یہ بری چیز ہے اس کے اندر. لیکن اگر یہ کہا جائے گا فلاں شخص عادل ہے, کیا فلاں شخص بھولتا نہیں ہے, فلاں شخص کمزور نہیں ہوتا, فلاں شخص طاقتور ہے, یہ تو اس کی خوبیاں ہیں نا. تو جب سبحان ہم کہتے ہیں نا تو اس وقت ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ظالم نہیں, کیا اللہ تعالیٰ کمزور نہیں ہوتا, اللہ تعالیٰ بھولتا نہیں, تو اللہ تعالیٰ یہ بھی نہیں, یہ بھی نہیں, یہ بھی نہیں, یہ بھی نہیں ہے. یہ ساری چیزیں جب کہی جائے گی اس کو سبحان بولا جاتا ہے. کیا سبحان کہتے ہیں؟ سبحان اللہ. کیا اللہ پاک ہے؟ اللہ کس سے پاک ہے؟ تمام کمزوریوں سے پاک ہے, تمام. تو جتنی بھی کمزوریاں ہو سکتی ہیں اللہ تعالیٰ اسے کیا ہے؟ پاک ہے. بھولتا نہیں, مغلوب نہیں ہوتا, ظلم نہیں کرتا, اور جو کچھ کرنا چاہے کیا اسے عاجز نہیں. تو یہ سبحان اللہ. اس کے مقابلے میں آتا ہے الحمد. کیا الحمد؟ تو سبحان کا لفظ جب کہتے ہیں اس کو کہتے ہیں اس میں صفات سلبی کا بیان ہے. کیا سلب کہتے ہیں؟ کسی کو کوئی چیز چھین کے لینا. کیا کہتے ہیں؟ سلب کہتے ہیں سلب کرنا. تو یوں سلب کر لیا, چھین لیا اسے, بھائی یہ چیز اس کے پاس نہیں ہے. تو صفات سلبی کا مطلب ہے پروردگار کے اندر یہ چیز بھی نہیں, یہ چیز بھی نہیں, یہ چیز بھی نہیں, اس کے کوئی شریک نہیں, یہ ساری چیزیں ہیں یہ سلبی. تو جب الحمد پڑھیں گے اس میں ہوتے ہیں صفات ثبوتی کا بیان. کیا صفات ثبوتی کا مطلب؟ اللہ قادر ہے. کیا اللہ رحیم ہے, اللہ رحمان ہے, اللہ رزاق ہے, اللہ غفار ہے, اللہ غفور ہے, اللہ معاف کرنے والا ہے, اللہ قادر مطلق ہے, اللہ خالق کائنات ہے. تو یہ صفات میں ہیں, لیکن یہ صفات ثبوتی ہیں. اس کا مطلب یہ چیزیں اللہ میں ہیں, اللہ ان صفات کا مالک ہے اور ان صفات سے اللہ تعالیٰ بری ہے. اس لیے حدیث میں آتا ہے سبحان اللہ سے زیادہ درجہ الحمدللہ کا ہے. کس کا؟ الحمدللہ. وہ روایت میں کیا ہے؟ فرمایا کہ سبحان اللہ تملو نصف المیزان. جو بندہ ایک مرتبہ سبحان اللہ پڑھتا ہے تو جو ترازو ہے جس میں اعمال تولے جاتے ہیں, تو صرف ایک مرتبہ سبحان اللہ پڑھنے سے وہ آدھا ترازو بھر گیا. آدھا ترازو بھر گیا, بھر گیا آدھا ترازو, یعنی جو ترازو ہے اس میں آدھا بھر گیا, اب صرف آدھا باقی رہا. والحمدللہ تملہ. اب جب بندے نے الحمدللہ پڑھ لیا تو الحمدللہ کا ثواب بھی آئے گا, تو ترازو برابر ہو گیا. اب اس کے دو معنی ہیں. ایک مطلب تو یہ ہے جو ترازو ہے جس میں نیکیاں تولی جاتی ہیں, آدھا ترازو تو سبحان اللہ نے بھر لیا, پھر آدھا باقی رہا, وہ آدھا الحمدللہ نے بھر لیا. اس میں جتنی طاقت سبحان اللہ کی اتنی طاقت الحمدللہ کی ہے, جتنا ثواب سبحان اللہ میں مل گیا اتنا ہی الحمدللہ, دونوں مل کر انہوں نے ترازو کو پورا کر لیا. ایک معنی یہ. دوسرا, سبحان اللہ جب پڑھیں گے وہ ہمیشہ آدھا ترازو بھر لے گا, لیکن جب الحمدللہ پڑھیں گے وہ اکیلا پورا ترازو بھر لے گا. اسے فرمایا والحمدللہ تملہ. والحمدللہ تو الحمدللہ اکیلا پورے ترازو کو بھر لے گا. کیوں کہتے ہیں کہ الحمدللہ اس کو زیادہ فضیلت ہے کس سے؟ سبحان اللہ سے. کیوں؟ سبحان اللہ نے تو آدھا کام کیا, آدھا ترازو بھر لیا, اور الحمدللہ نے پورا ہی ترازو بھر لیا.
اس لیے اس اعتبار سے الحمدللہ کو زیادہ فضیلت دے دی گئی. تیسری چیز فرمائی آپ نے واللہ اکبر. کیا؟ اللہ اکبر. تملأ ما بین السماء والارض. جو بندہ اللہ اکبر کہتا ہے یعنی کہ جو آسمان اور زمین کے درمیان جتنی یہ خالی جگہ ہے یہ خالی ساری جگہ بھر گئی. خالی جگہ کس نے بھرا؟ اس کو اللہ اکبر کے پڑھنے نے. یعنی اللہ تعالیٰ اس بندے کو اتنا ثواب دیتے ہیں آسمان سے لے کر زمین تک جتنے یہ فضا ہے یہ سارا فضا بھر گیا ہے. یہ سارا فضا اتنا اللہ کو پسند ہے لفظ اللہ اکبر. کیا؟ اس لیے اس اللہ اکبر کو جگہ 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 جو ہے وہ لازم کیا گیا. تکبیر تحریمہ کرو تو اللہ اکبر مانا سبحان اللہ بھی کہہ سکتے ہیں. فرمایا اللہ اکبر کو کیا کہو؟ اللہ اکبر. اور ذبح کرنا ہے تو بسم اللہ اللہ اکبر. بہرحال اب سوال یہ ہے کہ جس ترازو میں ہمارے اعمال تولے جائیں گے تو ہم نے سبحان اللہ الحمدللہ پڑھ لیا وہ تو بھر گیا وہ تو اب دوسرا سبحان اللہ پڑھیں گے تو دوسری ترازو لانی پڑے گی اور تیسرا سبحان اللہ پڑھیں گے تو تیسری ترازو لانی پڑے گی. یہ تو بہت ساری ترازو جمع ہو جائیں گی. اس کا جواب یہ ہے یہ ثواب نور کی شکل میں. کیا؟ اور نور جگہ نہیں پکڑتا. کیا؟ نور یعنی مطلب تو کہ نور میں تنگی نہیں. اس کے کیا مطلب ہے؟ ایک بلب آپ نے روشن کر لیا کمرہ روشن ہو گیا پورے میں روشنی ہے. آپ نے دوسرا بھی چالو کیا تیسرا بھی چالو کر لیا آپ نے 50 چالو کر دی. کیا؟ تو یہ نہیں کہا جائے گا جناب آپ نے جب 3 چالو کیے تھے تو اس وقت تو کیپیسٹی تھی اس کمرے میں لیکن جب آپ نے 5واں بلب چالو کر لیا آپ جگہ نہیں رہی. کیا ہم نے کہیں جگہ تو یہی رہے گی جگہ تو لیکن وولٹیج میں آپ کو اضافہ نظر آ جائے گا. پہلے دھیمی روشنی تھی وہ اضافہ ہو گیا اور ہو گیا اور ہو گیا اور ہو گیا تو باقی رہے گا یہی رہے گا. اس لیے جو آدمی اعمال کرتا ہے اس کے جو انوارات بنتے ہیں وہ سارے ایک ہی ترازو میں سماتے ہیں. لیکن پھر ہوگا کیا؟ پھر یہ دیکھا جائے گا اس نے ذکر کتنا کیا ہے تو اس کو اسی اعتبار سے اس کا ثواب اجر دیا جائے گا. بہرحال یہ سبحان ہے کیا اصل میں؟ یہ مصدر ہے. عربی میں بہت ساری جگہوں میں کچھ افعال وہ چھپائے دیتے ہیں ان کو تذکرہ نہیں کیا جاتا. اس کا تذکرہ نہیں وہ اسلوب ہوتا ہے کلام کا. اصل لفظ ہے یہ اسبح اللہ. کیا؟ سبحانہ. کیا؟ جی اس کا ترجمہ یہ ہے کہ میں پاکی بیان کرتا ہوں اس کے پاک ہونے کی. سبحانہ تو یہ اسبح اللہ ہے اس کو حذف کر دیا. کیا کر دیا؟ حذف کرنے کا مطلب اس کو الفاظ میں لکھا ہی نہیں. اس کا الفاظ میں لکھا ہی نہیں سیدھے کہا سبحان اللہ. یہ اس طرح سمجھ میں آئے گا. ہم جب بسم اللہ پڑھتے ہیں نا بسم اللہ کیا ترجمہ کرتے ہیں اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں. کیا لیکن شروع کا لفظ تو وہاں آئے ہی نہیں. ہم سیدھے لکھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم تو سارے ترجمہ کریں گے نیچے اللہ کے نام سے شروع کرتے ہیں. یہ شروع کا لفظ کہاں آیا؟ کہتے ہیں یہ محذوف ہے. کیا محذوف؟ اس کو کہتے ہیں جو لفظوں میں نہ لکھا جائے لیکن وہ مراد لیا جاتا ہے. وہ مراد لیا جاتا ہے. تو پھر کیا محذوف ہے؟ اشرع. کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اشرع کا لفظ یہ ذہن میں رہتا ہے لیکن کاغذ میں نہیں آتا. کاغذ میں نہیں آتا. یہ یا ابتدئ. کیا؟ میں شروع کرتا ہوں. ہاں میں ابتدا کرتا ہوں. تو بہرحال یہ عربی زبان کا ایک اسلوب ہے کہ وہاں کچھ ترجمہ میں وہ لانا ضروری ہے. کیا ہے؟ جی تو لیکن عربی میں اس کا ہونا ضروری نہیں ہے. وہ معذوف رہتا ہے. جیسے مثال کے طور پر الولد لڑکا حاضر حاضر لڑکا حاضر نہیں. اردو میں جب کہیں گے لڑکا حاضر ہے کیا ہم کہیں گے الولد کے معنی لڑکا حاضر معنی حاضر ہے کہاں سے آیا؟ ہم کہیں گے عربی میں اس کے لیے الگ سے ایک جملہ لانے کوئی لفظ لانے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن جب اردو میں ترجمہ کریں گے ہے کا لفظ لانا پڑے گا. کیوں؟ الولد حاضر کمپلیٹ سینٹنس ہے. لیکن اگر آپ کہیں گے لڑکا حاضر یہ تو یہ انکمپلیٹ رہے گا. جب تک آپ نے کہا لڑکا حاضر ہے تو ہے بڑھانے سے اردو میں یہ جملہ جو ہے یہ کمپلیٹ ہو جائے گا. ہمارا سوال یہ کہ اس سورت کو اللہ نے سبحان کے لفظ سے کیوں شروع کیا؟ کیا کہتے ہیں اصل میں اللہ تعالیٰ ایک واقعہ بیان فرمانا چاہتے ہیں جو بظاہر ناممکن ہے. کیا ہے ناممکن میں؟ یہ نہیں ہو سکتا یہ ہاں
انسان ایسا نہیں کر سکتے ہیں انسان، لیکن اللہ کے لیے وہ کوئی مشکل نہیں، اللہ کے لیے وہ مشکل. اس لیے اللہ نے فرمایا سبحان، مثلا معجزہ اسی کو کہتے ہیں سب لوگ مل کر بھی وہ نہ کر سکیں، سب لوگ مل کر بھی وہ، لیکن اللہ تعالیٰ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو معجزات عطا فرماتے ہیں، وہ کام وہ اشاروں سے کرتے ہیں. کیا ہزاروں لاکھوں ڈوزر لگاؤ چاند میں، کتنے پھر ان کو کہا اس کا آدھا کرنا ہے، کیا کرنا ہے؟ اولاً تو ڈوزر وہاں پہنچانے ہیں، ہے نا، تو اس کے لیے آپ کو پہلے جہاز بنانے پڑیں گے، اپالو کیا کیا بنانے پڑیں گے، پھر چڑھ گئے وہاں، پھر کام شروع ہوگا. کیا ہوگا؟ کام شروع ہوگا. وہ کیا کرنا ہے بھائی؟ چاند کے دو ٹکڑے کرنے ہیں. کتنے؟ چلو پہلے میجرمنٹ کر لو کہ اس کا مڈ پوائنٹ کہاں ہوگا، یہ تو کرنا پڑے گا نا. پھر اس کی گہرائی کتنی ہوگی، تو پھر وہ ڈوزر لگیں گے. کیا لگیں گے؟ ڈوزر لگیں گے. میرے خیال میں تو ہزاروں برس لگیں گے. اب اس کو برابر کرنا ہے نا، ان سے کرنا ہے. تو سب لوگ کہیں گے ہمارے بس میں نہیں ہے، ہمارے آج کے دور میں بھی کہیں گے ہمارے بس میں نہیں. آج ٹیکنالوجی کا دور ہے نا، آج ڈوزر وہ کام کرتا ہے جو پہلے زمانے میں نہیں ہوتا. اتنی اتنی پہاڑوں کو کاٹتا ہے، بارہ کا ساری مخلوق جمع ہو گئے، تمام دنیا کے لوگ کیا کرنا، چاند کے دو ٹکڑے کرنے. کیا سب کہیں گے ہمارے بس میں نہیں ہے. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں زمین پر، کس پر ہیں؟ مکہ شریف میں، اور چاند ہے ہزاروں لاکھوں کلومیٹر دور. تو اب کیا کریں گے؟ اب چاند کے دو ٹکڑے کرنے کیا؟ کوئی ڈوزر ووزر کا تصور نہیں ہے. الحمدللہ. کیا کیا؟ اشارہ کیا. کیا اشارہ کیا؟ ایک انگشت مبارک سے. کیا؟ پورے دست مبارک سے نہیں، چونکہ جب اشارہ کرنا ہوتا ہے کسی سے عام طور سے تو ایک ہی انگلی استعمال کی جاتی ہے، عام طور سے ایک ہی یوں کہا جاتا ہے. تو بہرحال آپ نے اشارہ کیا ایسے، ایسے کرنے کے بعد آپ نے اپنی انگشت مبارک کو یوں کر لیا. جیسے مثال کے طور پر ہم کہیں لکیر کھینچتے ہیں نا، یہاں سے لے کر یہاں تک، وہ جو شیشہ کاٹنے والے ہوتے ہیں نا، اور جب شیشہ کاٹتے ہیں ان کے ہاتھ میں ایک بلیڈ جیسا ہوتا ہے، تو وہ یوں کرتے ہیں، یوں پھر یوں کر کے اس کو دو حصے کر لیتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دائیں ہاتھ کے دست مبارک جو انگلی ہے، انگشت مبارک یوں آپ نے ایسے کر لیا، ایسے، کیونکہ دور سے تو چاند اتنا ہی نظر آتا ہے نا، تو یوں کو یہاں سے لے کر وہاں تک کر لیا، بس اتنا کیا اور چاند کو جو یوں ہو گیا، یہ درمیان میں وہ بالکل برابر مڈل میں وہ ایک لکیر لگ گئی. کیا لگ گئی؟ اب چاند کا ایسا ہو گیا. اس کے بعد یہ چاند تھوڑا دور ہو گیا، اور دور ہو گیا، اور دور ہو گیا، اور دور، تو یہ ٹکڑا ادھر جا رہا ہے، یہ ٹکڑا ادھر جا رہا ہے. یہ جبل قبیس کے اوپر واقع پیش آیا، بالکل کعبۃ اللہ کے سامنے، جبل قبیس جہاں آج بادشاہ کا وہ مکان بنا ہوا ہے، تو باب ادھر باب السلام کی طرف سے عبدالعزیز، باب عبدالعزیز کے پاس دربی نزدیک ہی ہے. تو یہ یوں ہو گیا، یہ یوں ہو گیا، یہ یوں. اب یہ اتنے دور ہو گئے کہ آپ ایک ساتھ آدمی دونوں ٹکڑوں کو نہیں دیکھ سکے گا. ایک ٹکڑا دیکھنے کے لیے تو یوں گردن گھمانی ہے، اور دوسرا ٹکڑا دیکھنے کے لیے ایسے گردن گھمانی ہے. پھر یہ دو ٹکڑے کتنے دیر دور رہے؟ گھڑی کا زمانہ تو تھا نہیں، ورنہ صحابہ کرام فرماتے ہیں بھائی 3.5 گھنٹے، کیا 4 گھنٹے، وہ تو نہیں تھا. اس لیے صحابہ کرام نے ایک اندازہ لگایا جتنا وقت عصر سے لے کر مغرب تک ہے، کیا تب تک یہ دونوں ٹکڑے علیحدہ علیحدہ یہ دور رہے، ملے نہیں. اب عصر سے لے کر مغرب تک، اس میں بھی ہمارے یہاں تو بہت کم وقت رہتا ہے، وہاں ہمارے وقت سے کچھ زیادہ ہی وقت رہتا ہے. جیسے ابھی ہم لوگ وہاں حج میں تھے، تو یہ 4:45 بجے ہم پڑھتے تھے عصر کی نماز، 3:40 پر اذان ہوتی تھی، اور مغرب کی اذان 7:15 پر. کس پر؟ تو کئی گھنٹے درمیان میں رہ گئے. تو بہرحال تو اتنی دیر تک یہ دونوں ٹکڑے الگ الگ رہے، یہاں تک کہ ان کے اوپر حجت تام ہو گئی. آپ نے فرمایا کہ اشہدو گواہ رہو. کیا؟ جی دیکھو چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے. بہرحال جو انہیں نہیں مانا، پھر اللہ نے ان دونوں ٹکڑوں کو پھر واپس لایا. کیا؟ یہ آہستہ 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 واپس آ گئے. واپس آنے کے بعد یہ پھر مل گئے واپس. جی
جیسے وہاں لفٹ میں وہ جو دروازہ ہوتا ہے نا, وہ ایک طرف ادھر کا جاتا ہے ادھر, تو جب کھولیں گے تو وہ یوں ہو جائے گا, جب لفٹ کا دروازہ بند ہو جائے گا یہ والا پٹ بھی آئے گا, یہ والا پٹ بھی آئے گا, اور یوں ملیں گے. تو بہرحال اس طرح سے یہ مل گئے. اور سائنسدانوں نے بھی تحقیق کی, انہوں نے کہا ہاں بالکل چاند کے درمیان میں ایک ایسی لکیر ہے, لگتا ہے کہ کسی وقت اس کے دو ٹکڑے ہو چکے ہیں. یہ ہے معجزہ, یہ ہے. ہاں تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ یہ کام تو مخلوق کے بس میں ہے نہیں, مخلوق کے بس میں, لیکن اللہ کے لیے یہ کچھ مشکل نہیں. ایک اشارے سے کام ہوگا, کس سے؟ چونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مطالبہ کیا گیا تھا آپ چاند کے دو ٹکڑے کر دیں, تو ان کو تو جمع ہونا تھا اور آپ کو دعا بھی کرنی تھی, اس لیے اچانک دو ٹکڑے نہیں ہوئے. وہ کہیں گے یہ تو اتفاقاً ہو گیا, آپ نے کہا ٹھیک ہے آ جاؤ, تو وہ بھی دیکھ رہے تھے, آپ نے پہلے دعا کی اللہ تعالیٰ سے کہ چاند کے دو ٹکڑے ہونے چاہیے, پھر اشارہ کر لیا تو ہو گیا. چونکہ معجزہ دکھانا تھا اس لیے آپ نے اپنی انگوش مبارک سے اشارہ کر لیا اور چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے. تو قرآن پاک میں کس میں اقتربت الساعۃ وانشق القمر, اس کا مطلب کہ قیامت نزدیک آ گئی, قیامت نزدیک اور چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے, چاند کے دو ٹکڑے. چونکہ یہ جو واقعہ آگے بیان آئے گا نا سفر کا, یہ ایسا سفر ہے جو ناممکن ہے. کیا ہے؟ بالخصوص اس زمانے میں. اگر کوئی ممکن ہو, کیا ہو ممکن. اس زمانے میں بھی جاتے تھے مکہ والے, جاتے تھے کہاں؟ فلسطین اور یروشلم ملک شام. لیکن مکہ شریف سے آنے جانے میں 40 دن لگتے تھے. کتنے؟ اونٹوں کا سفر تھا نا. تو اگر یہ زمینی سفر ہی ہے, لیکن ان سے کہا جائے گا ایک شخص نے یہ زمینی سفر چند منٹوں میں طے کر لیا. کتنے منٹوں میں؟ کہ عشاء کے وقت بھی مکہ میں ہی تھے اور فجر سے پہلے بھی مکہ میں پہنچ چکے تھے. پھر ان سے کہا جائے گا یہ شخص راتوں رات مسجد اقصی گئے اور واپس بھی آ گئے. اس زمانے میں یہ بھی ناممکن تھا, اس زمانے میں یہ بھی تھا ناممکن. ہاں کوئی سواری نہیں تھی. ہاں آج یہ اتنا ناممکن نہیں. کیوں؟ جہاز میں بیٹھا اور پہنچ گیا, 2 گھنٹے کے پھر واپس آ گیا. مکہ شریف سے مدینہ طیبہ تک اس زمانے میں 9 دن 10 دن لگتے تھے, 450 کلومیٹر. آج کیا ہے؟ بہت مرتبہ ایسا ہو کہ فجر کی نماز مکہ میں پڑھ لی. میں نے خود کئی مرتبہ فجر کی نماز مکہ شریف میں پڑھ لی, ظہر کی نماز مدینہ میں پڑھ لی. ظہر کی نماز ٹیکسی والا پکڑ لیا, اعلی طول بس چلتا گیا. اور اب تو ریل ہے وہ تو 2.5 گھنٹے دے دی. کتنی؟ اب اور تیز رفتار سواری نکلے گی وہ 1 ہی گھنٹہ دے گی. تو رفتار کی کوئی جو وہ کوئی حد نہیں ہے. تو اس لیے یہ فرمایا, کیونکہ یہ سفر اس میں جس کا اس کا تذکرہ ہے, اس لیے فرمایا یہ چونکہ اللہ تعالیٰ نے کرایا. کس نے؟ اس لیے اللہ تعالیٰ عاجز نہیں ہے, وہ سبحان ہے, وہ ہاں جی وہ کوئی عیب نہیں, وہ بے عیب ہے. لہذا اس کو سبحان سے یہاں شروع کیا. سبحان الذی, کیا؟ وہ پروردگار پاک ہے تمام عیبوں سے, وہی یہ کر سکتا ہے اور کوئی. اسرا, کیا؟ جو اسرا کے معنی آتے ہیں لینا, کیا؟ جو لے گیا, جو سیر کرنے کے لیے اسرا لے گیا. کس کو؟ بعبدہ, اپنے بندے کو, اپنے بندے خاص کو لے لیا. یہ نسبت ہے یہاں, خاص بندے کو لے لیا. لیلن, رات میں. کس میں؟ کہاں سے لے لیا؟ من المسجد الحرام, مسجد حرام سے لے گیا ان کو. الى المسجد الاقصى, مسجد اقصى تک. اب اس میں ایک لفظ آیا عبد, کیا آیا؟ سوال یہ کہ اگر یہ ہوتا سبحان الذی اسرا برسولہ, کیا یہ بھی ہو سکتا تھا نا کہ پاک ہے وہ اللہ جو لے گیا اپنے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم, تو عبد کا تذکرہ کیوں کیا؟ اس میں نقطہ ہے. کیا؟ ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتے کو بھیجا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں, اور اس نے اور فرمایا کہ جاؤ میرا سلام کہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. وہ خدمت میں حاضر ہوا اور کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ تعالیٰ آپ کو سلام فرما رہے ہیں. اور اس کے بعد یہ فرما رہے ہیں کہ نبی تو آپ ہیں ہی, نبی تو آپ ہیں,
اب اس کے ساتھ آپ بادشاہت چاہتے ہیں یا عبدیت چاہتے ہیں؟ بادشاہ چاہتے ہیں یا عبدیت؟ یعنی بادشاہ پلس عبدیت یا نبی پلس عبدیت، نبی پلس بادشاہ، تو آپ کیا بننا چاہتے ہیں، نبی اور بادشاہ یا نبی اور عبد؟ تو آپ نے چونکہ جبریل علیہ السلام بھی ساتھ تھے، آپ نے جبریل کی طرف ایسے دیکھا، دیکھتے ہیں کہ جبریل علیہ السلام کیا مشورہ دیتے ہیں، تو جبریل نے تواضع اور انکساری اختیار کرنے کا مشورہ دیا، زبان سے نہیں بلکہ جبریل وہ اس طرح سے سمٹ گئی، کیا جیسے کوئی بڑی چیز ہو جاتی وہ سمٹ جاتی ہے، وہ اشارہ کیا تواضع اور انکساری کی طرف کہ آپ عبدیت اختیار کریں، کس کے؟ تو آپ نے فرمایا کہ میں عبدیت والا نبی بن کر رہنا چاہتا ہوں، بادشاہ کی مجھے ضرورت نہیں، اس لیے فیصلہ ہو گیا ٹھیک ہے، اس لیے ایک دن طعام فرماتے تھے، دوسرے دن نہیں، دوسرے دن آپ چاہتے تو بادشاہ بھی اختیار کرتے تھے، اس لیے آپ نے فرمایا کہ میں عبد بننا چاہتا ہوں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ یہ جو اللہ نے فرمایا کیا بننا چاہتے ہیں، اس کے بعد اللہ کے نبی اسلم کے نشست انہیں بیٹھنے کا انداز بھی بدل گیا، بیٹھنے کا انداز بھی کیا، پھر فرمایا کہ جب طعام فرماتے تھے آپ نے خود فرمایا انا آکل کما یاکل عبد، میں ایسے کھاتا ہوں جیسے غلام، جیسے یہ ہم کو سمجھ میں نہیں آئے گا، کیوں؟ یہ اس وقت سمجھ میں آئے گا جب ہم نے اپنی آنکھوں سے غلاموں کو بھی دیکھا اور آقا کو بھی دیکھا ہوگا، آقا کھانا کھائے گا، ٹانگے پھیلا کر کھائے گا، بڑے غرور کے ساتھ کھائے گا، آقا ہے نا، وہ بڑا مالدار ہے، بادشاہ ہے، تو غلام کیسے کھاتے تھے، ہم نے غلام کو دیکھا نہیں ہے، لیکن وہ غلام ایسے عاجزی کے ساتھ اور انکساری کے ساتھ اور بالکل سر جھکا کے ساتھ اس طرح سے کیا کرتا ہے، وہ کھانا کھا لیتا ہے، اپنے آپ کو سمجھتا میں کچھ بھی نہیں ہوں، تو آپ نے فرمایا میں ایسے ہی طعام کرتا ہوں، کھانا کھاتا ہوں جیسے غلام، جیسے گویا کہ عبدیت کا اثر آپ کے ظاہر پر بھی پڑ رہا تھا۔ ایک اور روایت ہے، وہ روایت کیا ہے، وہ روایت یہ ہے، ایک مرتبہ اللہ تعالی نے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کو پکارتا ہوں مختلف ناموں سے، یا ای المزمل، یا ای المدثر، یاسین، طہٰ، یا ای النبی وغیرہ ذالک، تو آپ کو زیادہ پیارا نام کون لگتا ہے جب میں آپ کو پکارتا ہوں، جب میں آپ کو کون سا نام سب سے زیادہ اچھا لگتا ہے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عرض کیا یا اللہ مجھے اس وقت سب سے زیادہ خوشی ہوتی ہے جب آپ مجھے کہیں گے یا عبدی، کیا؟ یا عبدی، اے میرے بندے، اے میرے، یہ مجھے سب سے زیادہ اچھا لگتا ہے، یعنی یا ایو رسول بھی تو ہے، یا ایو نبی بھی ہے، لیکن جب آپ میرے پکار دیں یا عبدی، کیا؟ یہ مجھے زیادہ سب سے زیادہ پیارا لگتا ہے۔ تو بہرحال اس لیے اللہ نے فرمایا کسی موقع پر تو ہم کو عبد کہنا ہی پڑے گا، کیا؟ اس لیے فرمایا کہ وہ علی ارائیت الذی ینہا عبدن اذا صلی، کیا؟ اور ایک قرآن پاک کی ایک آیت ہے لما قام عبداللہ، لما قام عبداللہ، جب عبداللہ کھڑا ہوتا ہے نماز کے لیے یہ لوگ اس کو روکتے ہیں، تو عبداللہ سے وہاں مراد ہے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس لیے آپ نے فرمایا کہ احب الاسماء الی اللہ عبداللہ و عبدالرحمن، اللہ تبارک تعالیٰ کو ناموں میں سب سے زیادہ جو پسندیدہ نام ہے وہ عبداللہ اور عبدالرحمن ہے، چونکہ اس میں بھی عبد کا تذکرہ آ گیا، فرمایا گویا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ عبدیت بہت پسند تھی، اس لیے عبد کا لفظ آیا۔ دوسری بات کہ یہ معراج کا واقعہ ایسا ہے کہ اللہ تعالی نے ایسا مقام نہ کسی کو، کسی فرشتی کو عطا فرمایا، نہ کسی نبی کو عطا فرمایا، اور اللہ کو معلوم تھا ان کی امت بھی ہوگی، ظاہر سی بات تھی، تو کہیں ایسا نہ ہو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مرتبہ دیکھ کر اور آپ کی شان دیکھ کر، آپ کی عظمت دیکھ کر، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ اللہ اور نبی کو ایک درجے میں رکھیں، کس میں رکھیں؟ ایک درجے میں رکھیں۔ کیسے؟ جیسے عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ السلام اور اللہ تعالیٰ کو ایک درجہ دیا، بلکہ اللہ تعالیٰ کا اب تذکرہ وہاں ہے ہی نہیں،
وہاں تذکرہ زیادہ کسی کا ہے؟ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا. کہیں ایسا نہ ہو یہ امت شرک میں مبتلا ہو جائے. یہ نہ اللہ کو پسند تھا نہ رسول کو پسند تھا. اس لیے جگہ جگہ آپ ایسے کلام فرماتے تھے تاکہ صحابہ کرام کے ذہنوں میں یہ رہے اللہ اللہ ہے اور نبی نبی ہے. دیکھیے قسم کیا کھاتے تھے, واللہ ٹھیک ہے نا, والذی نفس محمد بیدہ, قسم ہے اس پروردگار کی جس کے ہاتھ میں, جس کے دست قدرت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی گویا سننے والا کہے گا اور کوئی ہستی ہے جس کے دست قدرت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جان عزیز ہے. اسے یہاں عبد کا لفظ آیا. سوال یہ عبد کیا, اس میں خصوصیت کیا ہے؟ کیا بعض لوگوں نے کہا بھائی مقام عبدیت زیادہ افضل ہے کہ مقام رسالت؟ مقام بعض لوگوں نے کہا مقام عبدیت زیادہ افضل ہے. کیوں کہتے ہیں رسالت کا مطلب یہ ہے اللہ رسول کو بھیجتا ہے جاؤ مخلوق کی طرف, کسی طرف جاؤ انسانوں کی طرف, وہ اللہ بھیج رہے ہیں, مشغول ہو جاؤ کن میں, مخلوق میں جاؤں کرو. اور عبد جو ہے اس کی ابتدا یہاں سے ہوتی, اس کی انتہا اللہ ہے, اس کی انتہا یہ عبد ہے نا. تو شروع یہاں سے ہو گیا اور پہنچ گیا اللہ کے پاس. کس کے پاس پہنچ گیا؟ اللہ کے پاس پہنچ گیا. اور جو رسالت ہے وہ اللہ سے نکل کے آتا ہے جن کی طرف. حروف مقطعات میں ایک ہے کاف ہا یا عین صاد, کاف ہا یا عین صاد, تو اس کا معنی اللہ تعالی جانتے ہیں, حضرت رسول اللہ سم جانتے ہیں, ان کے دل میں راز ہے. اور بعض عارفین کو بھی اس میں اللہ نے کچھ حصہ عطا فرمایا, جیسے ولی اللہ محدث دہلوی, تو حضرت خود فرماتے ہیں اللہ نے مجھ کو اتنا عطا فرمایا حروف مقطعات میں سے. بہرحال تو ایک اونچے درجے کے عارف نے فرمایا کاف ہا یا عین صاد میں خطاب ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. کیا کن کو؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو جانا ہی پڑے گا, آپ کو جانا ہی پڑے گا ان لوگوں کی طرف جن کو کل میدان محشر میں جمع ہونا ہے. کل میدان محشر میں جمع ہونا ہے تو جانا ہی پڑے گا. کیا یعنی جانا پڑے گا؟ اور ایک حدیث قدسی ہے, اس کو میں تو بیان کر سکتا ہوں, اس کے بعد ایک حدیث ہے لیکن اس کو میں بیان نہیں کر سکتا. حدیث قدسی کیا ہے؟ یبن آدم, یبن اے بنی آدم, وجود کے حجاب بینی و بینک, یہ جو تمہارا وجود ہے, یہ جو تمہارا یہ تمہارے اور میرے درمیان میں پردہ بن گیا. کیا بن گیا؟ یہ دیوار ہے, یہ حجاب ہے. کیا مطلب ہے اس کا؟ مطلب تو یہ ہے کہ جب آپ یہاں نہیں آئے تھے, صرف آپ کی روح تھی, آپ کا جسم بنایا نہیں گیا تھا, تو اس روح اور میرے درمیان میں کوئی پردہ ہی نہیں تھا. اللہ اروا کو دیکھتا تھا, اروا اللہ کو دیکھتے تھے, عالم اروا میں کوئی حجاب نہیں. اسی لیے عالم اروا میں اللہ تعالی نے خطاب فرمایا ڈائریکٹ اروا کو. کس کو؟ بنی آدم کو. ان سے کلام فرمایا الست بربکم, کیا کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ سب نے کہا بھلا کیوں نہیں. تو فرعون کی روح بھی تھی وہاں, ابو جہل کی بھی تھی, نمرود کی بھی تھی, کسی نے انکار نہیں کیا. کیوں؟ جو چیز سامنے اس کا انکار کون کرے؟ یہاں تو بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ وہ ہے ہی نہیں, وہاں کسی روح نے انکار نہیں کیا. بہرحال تو حدیث قدسی میں ہے الحمدللہ کہ یہ وجود تمہارے اور میرے درمیان پردہ ہے. اس کی میں تھوڑی سی تشریح کر لوں گا. کیا جب آپ یہاں نہیں آئے تھے, کیا آپ ہمیشہ مشغول تھے اپنے اللہ کے یاد میں؟ کس میں؟ اللہ کے مشاہدے میں. یہ ہر روح کا یہی معاملہ ہے. لیکن جب آپ یہاں آ گئے اس وجود میں, تمہاری ساری توجہ اسی کی طرف گئی. کس کی طرف؟ کس کی طرف؟ اس وجود کی طرف ہے نا. اور آپ نے اسی جسم کو اپنا گویا معبود بنایا. اس لیے حدیث میں ہے, بلکہ قرآن پاک میں بھی ہے, افرائیت الذی من اتخذ الہ ہوا, افرائیت الذی, کیا ہے من اتخذ الہ ہوا, جی کیا آپ نے دیکھا ارائیت الذی, اس شخص کو من اتخذ الہ ہوا, جس نے اپنے نفس کو, نفسانی خواہشات کو معبود کا درجہ دیا. کس کا؟ یعنی اس کو الہ بنایا. کیا بنایا؟ الہ کا مطلب یہ کہ ہر وقت اسی فکر میں ہے میرا نفس مجھ سے کس طرح سے راضی ہو جائے, ہے نا.
نفس نے کہا کہ سو جائیں گے ایک دو گھنٹے, اس نے کہا, نفس نے کہا, اس نے کہا چار گھنٹے, کیا چار گھنٹے سو جاؤ, ساڑھے آٹھ بجے اترو. تو نفس نے کہا فلان رشتہ ہونا چاہیے, اس نے کہا رشتہ پلس کبابا, رشتہ پلس دونوں دے دیں گے, کیا دیں گے, دونوں دے دیں گے, کیا غم ہے آپ کو. مطلب تو یہ ہے کہ تم نفس کی ہر خواہش کو پورے کرنے میں لگ گئے, اور اسی جسم کو تم نے معبود کا درجہ دیا. ہر وقت یہی فکر ہے. اس سے دنیا والوں نے شمپو بنائے, صابن بنائے, طرح طرح کے کپڑے بنائے, کپڑوں کی لاکھوں قسمیں ہیں, کتنے رنگ ہیں ان کے بنے ہوئے, مکان نئے نئے بن رہے ہیں, اور قالین ہیں, اور کپڑوں کی جو برمار ہے, اور برتن کتنے ہیں, الگ عجیب عجیب برتن ہیں. کیا جا بازار میں وہ سب, ساری توجہ انسان کی لگی کس پر, اس جسم کو آرام پہنچانے کے لیے. اے سی ہے, اب جہازوں میں بھی اے سی ہے, گاڑی میں بھی ایئر کنڈیشن ہے, مکان بھی ایئر کنڈیشن ہے, ساری چیزیں ہیں, کھانے پینے کیا کیا چیزیں ہیں. پہلے ہاتھوں سے کام کرتے تھے, اب مشینیں بنائی گئی. پہلے ہاتھوں سے گوشت تو کرتے تھے, کوٹتے تھے, اب مشین ہے, کیا ہے, جلدی تیار ہو جائے گا, جلدی کتنے جوس بنائے گا, کیا کیا. جب آدمی غور کرے گا لگتا ہے کہ ساری صلاحیت اور سارا علم اور سب اسی میں لگ گیا, کہ انسان کو جسم کو آرام پہنچانے کی کیا ہے فکریں ہیں. ذرا بیمار ہو گیا تو ہزاروں دوائیں وجود میں آ گئی, یہ ساری چیزیں. فرمایا یہ ہے حجاب, یہ ہے کہ جس کا تو بندہ تھا, جس کا تو بندہ, اس کی طرف کوئی توجہ ہی نہیں, اس کی تمہیں یاد ہی نہیں, ہاں اس کی کوئی تمنا ہی نہیں آپ کو, اور تمہارا ساتھ یہ لگ گیا. اس لیے حدیث میں لعن عبد الدینار و عبد الدرہم, کیا عبد الدینار و عبد الخمیسہ. فرمایا جو شخص مال و دولت کا پجاری ہو, کیا اور چادر کا پجاری ہو, کیا چادر کپڑے کمبل وہ پجاری اتنا, اور گویا اس کا غلام بن گیا, اس کو حاصل کرنے کے لیے دن رات لگا ہوا, ملعون ہے, کیا ہے یہ روایت میں ہے. تو وہاں لفظ آیا عبد, کیا لعن عبد الدینار, عبد عبد میں بندہ, دینار اور درہم کا بندہ اور کپڑوں کا بندہ, یہ ملعون ہے, کیا ہے. تو انسان تو بندہ ہے کس کا, اللہ تعالیٰ کا. ہاں کپڑا بھی ہونا چاہیے, کھانے پینے کی چیزیں بھی ہونی چاہیے, لیکن یہ صرف ضرورت ہے, مقصد یہ مقصد ہی بن گیا. تو وہ روایت کے جس کو میں ڈرتا ہوں کہنے سے, وہ اسی موقع پر آپ نے ایک ایسا ارشاد فرمایا, واقعی میں اس کو ڈرتا ہوں سنانے سے, کیونکہ وہ روایت عام کتابوں میں نہیں ہے, عام کتابوں میں نہیں ہے. حیران ہو جاتا آدمی, اللہ اکبر. بہرحال اس لیے انسان کا جو سب سے بڑا وصف ہے وہ عبدیت, کیا ہے عبدیت, کیا میں عاجزی, انکساری, نیستی, بندگی, تواضع, تذلل, انکساری. اہل عرب جب ان کو بتانا یہ ہو کہ فلان چیز جو ہے کہ یہ وہ پامال ہے, کیا پامال کے معنی دیں پاؤں کے نیچے, کوئی حیثیت نہیں ہے, وہ اس وقت عین با اور دال استعمال کرتے ہیں, کیا ثوب ذو عبادت, کیا وہ کپڑا, کیا جس میں عین با دال ہو, عبادت یعنی کوشر تاکم سسلا کم پرکن تاپائل, کیا ایسا کپڑا جو استعمال کرنا چاہو جس میں لگ جائے گا, کوشر سن صادر پوٹ, کیا جی ہے نا چادر, ہے نا چادر کشمیری کی چادر. دیکھو چادر جو ہے ہر جگہ استعمال ہوتا ہے, کیا مطلب ہر جگہ, سردی لگی چادر اوڑھ لی, باغ میں گئے کیا وہاں دیکھ کے اس کے سیب گرے ہوئے ہیں, ہے نا, تو جمع کر کے چادر میں بند کر لیے تو بوری بنا لی. ابھی تو وہ اوڑھنے کے کام میں تھی, ابھی اس کا اپنے تھیلا بنایا, اور پھلواڑی میں گیا تھا تو ہاتھ تین گوک جو بیرن کا اب جا رہا ہے تو گھوڑے پر سوار ہوا, گھوڑے پر چادر اتار کے اس کو تاک کر تو زین بنایا, اب کہیں زمین پر بیٹھا تو اس کو بستر بنایا گدا, اور اگر اوپر اوڑھنا ہے تو لحاف بن گیا تو اس کو لحاف بنا, اور اگر بوجھ اٹھانا ہے تو چادر کو یوں یوں کر کے جیسے کنوٹ ہونا بنو اس کنوٹ تو رہا ہو. یہ چادر کیا عجیب چیز ہے, یہ کیا قمیض سے اتنے کام ہو سکتے ہیں, کیا فیرن سے اتنے کام ہو سکتے ہیں جتنے کام کسی جی چادر سے. اب جمال وہ کرنا ہے, بھوسا الگ کرنا ہے, بھوسا اور دانا الگ کرنا ہے, تو واپٹ کیا
خوڑ کر ہم ساز روپیہ تھا ہن کر یوڑ چکرن واپس جا. اب دیکھو کتنے کام اس لیے لے لیے. یہ تیری کاٹ اور تیری وول, اس کی ہمت نہیں ہے کہ یہ سارے کام کر سکے. سارے کام کیا کرے گا, وہ تو وہ بھی ٹوٹ جائے گا. تو گویا کہ یہ چادر جو ہے نا, اس نے اپنے آپ کو وقف کر اس آدمی کے لیے, کہتے ہیں جس کام میں تم چاہو مجھے استعمال کرو, میرا انکار نہیں. میرا تم گدا بناؤ گے تو میں تیار ہوں, تم لحاف بناؤ میں تیار ہوں, تم ٹھیلا بناؤ بوری بناؤ میں تیار ہوں, تم زین کے لیے استعمال کرو میں اور تم واپٹ کرو یعنی کچھ بھی لے تیار ہیں. تو اس ایسے کپڑے کو وہ کہتے ہیں صابن زو عبدتن, صابن زو عبدتن. تو یہ جو اس میں بھی عین بات ڈال لانا پڑا. کیوں کہتے ہیں کہ یہ کپڑا وہ ہے جس نے اپنے مالک کا کبھی انکار ہی نہیں کیا. ہاں یہ کپڑا وہ ہے جس نے اپنے مالک کا کبھی انکار ہی نہیں کیا, اور جو کام اس سے لیا گیا اس کو انجام دیا, اس کو انجام کہتے ہیں کہ بندہ ایسا ہی ہونا چاہیے. کیا اسی طرح سے راستے ہوتے ہیں دو قسم کے, ایک خاص راستہ کیا اس میں عوام کو چلنے کی اجازت نہیں, جیسے وہاں مکہ شریف میں ہے تو وہاں بادشاہ کا الگ راستہ ہے. کیا جی وہ منا جائے گا ان کا الگ راستہ ہے, وہاں پولیس لگی رہتی ہے تو وہ وی آئی پی جو ہوں گے ان کو چھوڑیں گے, باقی عوام کے لیے دوسرا راستہ ہے. تو یہ راستہ, لیکن جو راستہ جس پر عوام بھی چلے, خواص بھی چلیں, بلکہ گھوڑے گدھے بھی چلیں. کیا گھوڑے گدھے چلیں, اور سکوٹر والے بھی اور گاڑی والے بھی اور پیدل والے بھی اور وہ جو ہے وہ ریڑے والے بھی اور کیا کیا والے بھی سب چل رہے ہیں, تو اس کو کہتے ہیں طریق المعبد. کیا جی منڈ مسواد. کیا منڈ مسواد جو چلے سب اجازت ہے. یہ انکار ہی نہیں کرنی کہ جناب میں تو خواص کے لیے ہوں, تو اس میں بھی عین بات ڈال آ گیا, عین بات ڈال. طریق المعبد طریق المعبد. تو معلوم ہے کہ عبد کے اندر یہ چیزیں ہونی چاہیے. اور وہ کپڑا اپنے کو کچھ بھی نہیں سمجھتا. وہ کپڑا اپنے کو کون چادر ہے نا, اسے کہیں اے چادر تمہاری کیا ہے, ایسے کچھ بھی نہیں. کہتے کیوں, کبھی مجھے کبھی ادھر ڈالتے ہیں تو کبھی ادھر ڈالتے ہیں. تو اس طرح فرمائے کہ غلام ایسا ہی ہوتا ہے. کیا اس سے کہا یہ کام کر لو, یہ کام بھی کر لیں گے, وہ کام کرو یہ کام بھی کر لیں, چلو جھاڑو لگاؤ جناب ٹھیک ہے, تو باتھ روم صاف کر لو. کیا وہاں بھی گئے, چلو سبزی لاؤ, سبزی بھی لا رہا ہے. تو وہ غلام بےچارہ ایسا ہے, اس کو وہ اپنے آپ کو کچھ بھی نہیں سمجھتا, اور جو کام اس سے لینا چاہیں تو وہ کام کیا کر لیتا ہے, وہ کام جو اس پہ لگا رہتا ہے. تو چونکہ ہم جو ہے نا ہم عبد ہیں. کیا ہے عین با اور دال. تو ایسا راستہ جس کو سارے چلے اس میں کون سا غرور ہوگا, وہاں تو کتے بھی چل رہے ہیں نا, وہاں تو گھوڑے گھڑے بھی چل رہے ہیں, اور جانور چل رہے ہیں تو پیشاب بھی کر رہے ہیں. یہ راستہ کسی کا انکار نہیں کرتا, اس کے اندر کوئی غرور نہیں, اس کے اندر کوئی تکبر نہیں, اس کے کوئی وہ اپنے آپ کو اونچا, تو وہ کپڑا بھی ہے. کہتے ہیں اسی لیے جو انسانوں کے لیے جو سب سے بڑی صفت ہے وہ عبد ہے. کیا ہے تو یہ عبد کا لفظ اتنا اونچا ہے انسانوں کے لیے. اب اس آیت میں اللہ تعالی نے جو بہترین لقب حضور سنگ کے انتخاب فرمایا وہ عبد کا لفظ آیا. کس کا؟ ایسی عاجزی کسی کو ہو سکتی ہے جیسے نبی کریم سنگو کبھی دعا مانگتے تھے یا اللہ میں محتاج ہوں. کیا ایسے مانگتا ہوں جیسے نابینا, جیسے یہ روایتوں میں آتا ہے نا, یعنی جیسے کوئی نابینا ہوتا ہے اور وہ عاجز ہے اور وہ معذور مجبور ہے, کیا عاجزی ان کی ساری. تو اس طرح سے دعاؤں میں آج کے الفاظ ایسے آتے ہیں, عقل حیران ہو جاتی ہے. تو بہرحال اس میں آیا سبحان الذی اسرا بعبدہ, وہ پروردگار وہ اللہ بالکل پاک ہے بے عیب ہے جو لے گیا اپنے بندے خاص کو لیلن رات میں. کیا ایک رات. کیا اور لیلن کے اندر یہ جو دو زبرے ہیں اس کو ہم کہیں یہ تنوین ہے. کیا دو زبر دو زبر دو پیش کو کہیں تنوین. تنوین کبھی کبھی آتی ہے عظمت بیان کرنے کی. کس کے لیے؟ عظمت بیان کے لیے. کبھی حقارت کے لیے. کس کے لیے؟ عظمت بیان کے لیے. مثلا لقد جاءکم رسول, رسول عظیم, رسول وہاں تنوین برائے تعظیم ہے. کبھی تنوین آتی ہے تنکیر کے لیے. کس کے لیے؟ تنکیر میں بھی پھر کبھی قلت بتانے کے لیے. کس کے لیے؟ تھوڑا سا. کیا تو لیلن رات کے تھوڑے سے حصے میں, کیونکہ کچھ رات تو گزر گئی تھی مغرب سے لے کر عشاء تک, اگرچہ اس وقت مغرب اور عشاء فرض نہیں تھا لیکن وقت تو بہرحال تھا نا,
اور پھر آپ فجر سے پہلے ہی پہنچ گئے تھے, اس کا مطلب ہے کہ غروب آفتاب سے لے کر صبح صادق تک اس سفر میں خارج, بلکہ وہ رات کا کچھ حصہ, رات کا. اس لیے اللہ نے فرمایا لیلن, کیا رات میں لے گئے ان کو. رات میں کیوں لے گئے؟ ظاہر سی بات ہے دن میں اگر لے جاتے تو سارے ڈھونڈتے ہیں نا, ایک بھی آتا ڈھونڈنے کے لیے, دوسرا بھی آتا کیا ڈھونڈنے کے لیے. اسی لیے جو لوگ لمبے وظیفے پڑھتے ہیں وہ دن میں نہیں پڑھتے, وظیفہ شروع کر دیا اور ٹاٹے پوسٹی سہارن پوسٹی, فلاں مہمان آ گیا, فون آ گیا, جب دیکھا کہ رات کے 12 بج گئے اب کسی کو آنے کا کوئی امکان, بس اپنا جو ہے وہ اپنے اللہ کے اس میں یاد میں لگ گیا. اسی لیے اللہ تعالی نے فرمایا ان لک فی النہار سبحاً طویلا, ان لک فی النہار, اس کا ترجمہ یہ ہے کہ بے شک آپ کو دن میں بہت سارے کام رہتے ہیں کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی دن میں مشغولیات رہتی ہیں نا, اور جب رات آ گئی کیا ومن اللیل فاسجد لہ وسبحہ لیلاً طویلا, اب رات آ گئی اب آپ اللہ اللہ کر لو اور لمبے سجدے کرو, کیا لمبے سجدے کر لو. تو دن وقف تھا مخلوق کے لیے اور رات وقف تھی کس کے لیے؟ اللہ کے لیے. تو یہ سارے کام جو ہے رات میں ہی ہوتے ہیں نا, یہ راز نیاز کے چیزیں اور دوسری چیزیں, اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے رات کا وقت منتخب کیا. تو شروع کہاں سے ہوا؟ مسجد حرام سے. کیا تو حرام کے دو معنی آتے ہیں, ایک تو حلال کے مقابلے میں, کیا ایک حرام کا مطلب ہے جہاں فلاں فلاں کام ممنوع ہے اور حرام ہے ممنوع, تو اس کا دوسرا ترجمہ کیا جاتا ہے محترم. کیا تو مسجد حرام کے معنی تھے مسجد محترم, مسجد. سوال مسجد تو تھی نہیں اس وقت, اس وقت صرف کعبۃ اللہ تھا, کعبۃ اللہ کے ارد گرد جو مسجد ہے اسی کو تو مسجد حرام کہتے ہیں نا, لیکن اس وقت تو مسجد تھی, لوگوں کے گھر تھے لوگوں کے, ہاں تھوڑا مطاف خالی تھا, تھوڑا مطاف, ہاں اتنا مطاف خالی تھا, باقی لوگوں کے گھر تھے. فرماتے ہیں بیت اللہ کے اوپر مسجد حرام کا لفظ بھی بولا جاتا ہے, اور جو حدود حرم ہیں, کیا حدود حرم 20 کلومیٹر 17 کلومیٹر, ایک طرف کو 12.5 کلومیٹر, ایک طرف کو 7.5 کلومیٹر 8 کلومیٹر, یہ تو اس حدود کو بھی حرم کہتے ہیں, تو اس لیے اس پورے پر مسجد حرام کا بھی لفظ بولا جاتا ہے. اس لیے اللہ نے فرمایا رات کو لے گئے ان کو مسجد حرام سے, کہاں تک؟ الی المسجد الاقصی, مسجد اقصا تک. یہ اقصا کیا چیز ہے؟ یہ اسم تفضیل کا صیغہ ہے ابعد کے معنی میں, کیا بہت دور, کیا تو ہمارے لیے تو وہ بھی دور ہے یہ بھی دور ہے, مکہ بھی دور ہے اور فلسطین بھی دور ہے, لیکن یہ اہل عرب کا اعتبار ہے کہ اہل عرب جب نکلتے تھے تو ان کو مسجد اقصا دور لگتی تھی. آج بھی جو نکلے گا حرم سے, اب 3 مسجدیں اس کے راستے میں آئیں گی, ایک مسجد حرام شروع کیا یہاں سے, اب چلا پہنچا مدینہ طیبہ تو مسجد نبوی, پھر آگے بڑھنا پڑے گا تب جا کے اس کو آ جائے گا کون, مسجد اقصا. تو اقصا کو اقصا اس لیے کہتے ہیں کہ یہ اہل عرب کے نزدیک یہ بہت دور تھی, اس لیے اس کو مسجد اقصا کہتے ہیں. مسجد اقصا تک لے گئے ان کو. یہ مسجد اقصا یہ قبل اول ہے, کیا ہے؟ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام جتنے آئے انبیاء بنی اسرائیل ان سب ان کا قبلہ تھا مسجد اقصا, اور مسجد اقصا کی فضیلت بہت زیادہ ہے, یہ قبلہ بھی ہے, جس طرح سے کعبہ قبلہ ہے اس طرح سے مسجد اقصا بھی قبلہ رہی ہے اپنے زمانے میں. تو وہاں لے گئے. سوال ہے کہ وہاں مسجد تھی یا نہیں؟ بعض حضرات فرماتے ہیں مسجد کا کچھ حصہ تو شہید ہو چکا تھا, کچھ حصہ البتہ محراب وغیرہ یہ موجود تھا, جو بھی ہو تو یہ سفر کا ایک حصہ ہے, مسجد حرام سے لے کر مسجد اقصا تک یہ سفر کا ایک حصہ ہے. اس کے بعد آپ نے فرمایا ثم اورج بھی, کیا اورج بھی کے معنی وہاں سے مجھے اوپر اٹھایا گیا, اوپر اٹھایا. معلوم ہوا کہ یہ والا سفر زمینی سفر تھا, یہ والا سفر زمینی سفر تھا. اس کے بعد ہوائی سفر شروع ہوا, ہوائی سفر. آج بھی کوئی جب جہاز میں چڑھتا ہے نا, جہاز پہلے لینڈ پر جو ہے وہ زمین پر کیا کرتا ہے, رن وے پر پہلے دوڑتا ہے, رن وے پر پہلے اور اس کے بعد آگے جا کر وہ اڑ جاتا ہے. تو چونکہ یہ یہاں سے لے کر وہاں تک درمیان میں اللہ تعالیٰ ان کو بہت ساری چیزیں دکھانی تھی,
ورنہ تو یہاں سے بھی تو شروع ہو جاتا ہے کہاں, اب مکہ شریف سے بھی تو وہ چلتے ہیں. لیکن ان کو مانا نہیں, پہلے مسجد اقصیٰ جانا ہے, مسجد اقصیٰ جانا ہے. ایک تو راستے میں کیا کیا دکھانا ہے, دوسری بات یہ ہے کہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے القاب میں سے ایک لقب ہے نبی قبلتین. کیا دوسرا کوئی نہیں ہے قبلتین, دو قبلوں والا نبی. کیا اس لیے اس قبلے میں جانا ضروری تھا. تیسری چیز, اللہ تبارک تعالیٰ نے وہاں جمع کیا تھا تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو, تمام, اس لیے وہاں امامت کرانی تھی. تو بہرحال شروع ہوا یہ مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک. تو مسجد اقصیٰ کے بارے میں اللہ نے فرمایا الذی بارکنا حولہ, کیا یہ وہ مسجد ہے جس کے ارد گرد ہم نے برکتیں رکھی ہیں. کیا ظاہری بھی اور باطنی بھی. باطنی برکتیں کیا ہیں؟ ہزاروں انبیاء علیہ السلام وہاں دفن ہیں. کتنے؟ تو جو نبی جہاں دفن ہوتا ہے نا, تو اس کے قبر شریف پر اللہ تعالیٰ 24 گھنٹے رحمتیں بھیجتا ہے. کیا انوارات. اور عارفین نے لکھا ہے جو روضہ اقدس ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا, وہاں سے لے کر عرش تک نور کا ستون ہے, نور کا. پھر کچھ عجائبات لکھے ہیں جن کا اظہار مناسب نہیں, جن کا اظہار, لیکن فرمایا بالکل نور جو ہے روضہ پاک سے برابر ایک نور کا ستون جا رہا ہے. کہاں تک؟ عرش تک جا رہا ہے. اس کا مطلب ہے کہ ہر وقت رحمتیں برس رہی ہیں یہاں پر, برسیں گی نہیں؟ جو خود رحمت للعالمین ہو تو اس کے بارے میں اگر رحمتیں نازل نہ ہو پھر کس پر ہوں؟ کعبۃ اللہ پر بھی رحمتیں نازل ہوتی ہیں نا. تو کعبۃ اللہ یہ شاعر اللہ ہے. کیا اور یہ لکھا ہے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے, کیا لکھا ہے؟ فرمایا کہ دنیا میں تو بہت سارے شاعر اللہ ہیں, دنیا میں بہت سارے, یعنی اللہ کی یادگار, اللہ کی یادگار. ان صفا والمروۃ من شاعر اللہ, بے شک صفا اور مروہ اللہ کے شاعر میں سے. کس میں؟ فرمایا یہ چھوٹے شاعر ہیں. کیا ہے؟ صفا چھوٹا, چھوٹی یادگار ہے, مروہ چھوٹی یادگار ہے, بڑی چار ہیں. بڑی کیا لکھا ہے؟ نمبر 1 بیت اللہ. کیا؟ یہ اللہ کی عظیم یادگار ہے. یہ تب پتہ چلے گا جب وہاں جاتا ہے آدمی, تو دن میں بھی طواف اور رات میں بھی طواف, گرمی میں بھی طواف, بارش ہو تو آپ بوڑھے بھی چل رہے ہیں, جوان بیچ میں کبھی کبھی گور. میں نے کہا یا اللہ کیا شان ہے آپ کی گھر کی, یہ دیکھو یہ بوڑھا کیسے چل رہا ہے, یہ بوڑھا چل رہا ہے, دیکھو یہ معذور کیسے چل رہا ہے. اب تعجب ہوتا ہے چھوٹے بچے, تم جناسن مجلس مجلس, اب رات کے 2:30 بج رہے ہیں, 2 بج رہے ہیں, چل رہے ہیں چھوٹے بچے. کیا؟ اور جو چلنے کے قابل ہیں وہ چلتے رہتے ہیں, وہ دوڑتے بھی ہیں اور کیا کیا کرتے ہیں. تو عجیب منظر ہے, اللہ اکبر, چل رہے ہیں رات دن اور ایک سیکنڈ کے لیے بھی طواف رکتا نہیں سوائے نماز کے, سوائے. ایک یہ شاعر اللہ ہے, دوسرا فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ اللہ کی یادگار ہے اس کائنات میں. تو جو اللہ کی یادگار اس کا کتنا مقام ہوگا. تیسرا فرمایا کتاب اللہ. کیا؟ یہ اللہ کی کتاب ہے, یہ یادگار اس کائنات میں. چوتھا معلوم ہے کیا ہے؟ نماز. کیا؟ جی, فرمایا چوتھی علامت جو یادگار نہیں وہ کیا ہے؟ نماز ہے. اس لیے فرمایا کہ اس کے ارد گرد ہم نے برکتیں رکھی ہیں. اب سوال ہے کہ یہ سفر ہوا کیوں؟ کیا کیا غرض تھی؟ لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا, تاکہ ہم دکھائیں ہوں حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, اپنے اس بندے خاص کو, مِنْ آيَاتِنَا, اپنی قدرت کی نشانیاں, اپنی قدرت کی نشانیاں. اس لیے ہم نے ان کو سفر کرایا. تو یقین کے 3 درجے ہوتے ہیں. کتنے؟ ایک کو کہتے ہیں علم الیقین. کیا؟ ایک کو کہتے ہیں عین الیقین, ایک ہے حق الیقین. کیا ہے؟ علم یقین. کیا؟ کہ ایک آدمی کو یقین ہے لیکن اس کی بنیاد صرف علم ہے. اس سے بہت سارے لوگ ہیں ابھی حج کو نہیں گئے, عمرے کو نہیں گئے, سبوں کو اللہ پہنچائے وہاں, لیکن اس کا پورا یقین ہے کعبۃ اللہ ہے. کیا اس کے دل میں شک شبہ بھی نہیں آئے گا؟ دریائے دجلہ دیکھا نہیں, دجلے کا یقین ہے, ہے نا؟ کوہی طور دیکھا نہیں لیکن اس کا کیا ہے؟ یہ ہمارے پاس یقین ہے, یہ علم الیقین ہے, لیکن ابھی دیکھا نہیں. کیا جب دیکھے گا اپنے آنکھوں سے کو جبل طور کو, کس کو, کہاں ہے اور کیسا ہے, تو وہ جو علم تھا اب وہ تبدیل ہو گیا مشاہدے میں, تو ہو گیا عین الیقین. کیا پھر اگر اس چیز کی گناہ اور حقیقت پر باخبر کر دیا جائے تو حق الیقین. کیا
تینوں کا تذکرہ قرآن پاک میں ہے، علم الیقین بھی اور علم حق الیقین بھی. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے تو علم الیقین تھا، کس کیا تھا؟ الحمدللہ. کس کا علم الیقین؟ سات آسمانوں کا. کس کا؟ جنت کا، جہنم کا، سدرۃ المنتہا کا، سب تھا علم الیقین. اب اللہ نے فرمایا کہ آئی تشریف لائیے اور خود دیکھ لیجئے خود. اس لیے کہ جس آدمی کو علم ہوتا ہے کسی چیز کا تو اس کو اس کے دیکھنے کی طلب بھی رہتی ہے کہ میں اس کو دیکھ لوں، کیا ایک تجسس رہتا ہے اس کو، آ جائیے تشریف لائیے. تو جو علم الیقین تھا وہ عین الیقین میں اب تبدیل ہو گیا، آپ نے سب دیکھ لیا. سب اس کے بعد صرف دیکھا نہیں، کیا دیکھنے کے بعد کیا وہ راز آپ کو بتائے گئے، وہ حقیقتیں آپ کو بتائی گئی کہ وہ حق الیقین میں تبدیل ہو گیا، حق الیقین میں تبدیل ہو گیا. اس کی اور ایک مثال ہے دریائے دجلہ، کیا یقین ہے دیکھا نہیں، علم الیقین. دریائے دجلے کے پاس گیا اور کنارے پر کھڑا رہا، عین الیقین ہے نا، لیکن پھر ڈبکی لگائی، کیا لگائی؟ اور پانی پیا اور اس کی گہرائی دیکھی، اب اس کا حق الیقین ہو گیا. ایسے جہنم کے بارے میں تین جگہ لکھا ہے، ایک ہے جہنم ہے کیا، یہ علم ہے. دوسرا جہنم کے کنارے پر کھڑا کر دیا جائے گا، یہ ہے جہنم ہے، کیا ہے؟ کہتے یہ ہے وہ جہنم جس کو تم تکذیب کر دیتے ہو، ابھی حق الیقین نہیں. کیا جب ڈالا جائے گا، کیا جب وہ جلا کے انسان کو پگھلائے گا تب حق الیقین حاصل ہو جائے گا. تو آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ لنوریہ من آیاتنا، ہم کو دکھانے ان کو اپنی آیتیں، انہ ہو سمیع البصیر، اس کی پھر تشریح آئے گی انشاءاللہ. بے شک وہ کیا، بے شک وہ کون، کیا تو دونوں ضمیریں ہیں، بے شک اللہ تبارک تعالیٰ سمیع البصیر ہیں. دوسرا ترجمہ بے شک محمد صلی اللہ علیہ وسلم سمیع البصیر ہیں. سمیع سوال، اللہ تعالیٰ سمیع البصیر ہے تو سمجھ میں آتا ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سمیع البصیر کیوں فرمایا گیا، یہ آگے آئے گا انشاءاللہ. اس کو بند کر لینا. چلیے میں وہ بتاتا ہوں وہ حدیث کیا ہے، یہ تو میڈیا ہے نا.